बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इमरान खान ने ज़िम्मेदार ज़राए के मुताबिक मौजूदा हुक्मरानों और उनके सहूलतकारों के लिए फ़ाइनल राउंड खेलने के लिए तैयारी का हुक्म दे दिया गया। शदाना गुलजार के मुताबिक इमरान खान ने कहा जो लोग उन पर दबाव डाल रहे हैं, चाहे वो किसी भी अदारे से हैं, खुफिया अदारों से हैं, पुलिस से हैं, नैब से हैं, वो खुलकर उनका तज़किरा करे, वरना ये पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट कर देंगे। इमरान खान ने कहा कि वो जेल में आखिरी सांस तक जद्दोजहद करेंगे, लेकिन हुकूमत की फसातियत, हुकूमत का जुल्म, नाइंसाफ़ी, ना सिर्फ इंसानी हकूक़ की पामाली बल्कि पाकिस्तान नहीं, अमेरिकन कांग्रेस, यूएन और पूरी दुनिया शोर डाल रही है, पर हुकूमत ने नाहली नालायकी के साथ बेशर्मी की भी इंतहा कर दी और तहरीक इंसाफ को कुचलने के लिए हर गैर कानूनी हथियार इस्तेमाल करें। इस सिलसिले में इमरान खान ने कहा वो जो ब्यूरोक्रेट शरीफान ख़ानदान के गुलाम हैं और जानबूझकर झूठे मुकदमात में तहरीक इंसाफ और लोगों को गिरफ्तार करते हैं या परेशान करते हैं या दबाव डालते हैं या खुफिया फ़ोन करके धमकियां देते हैं, इनका खुल के तज़किरा किया जाए, वरना ये हुकूमत पाकिस्तान के लिए ख़तरा बनती जा रही है। इसके बाद जो डबल गेम खेल रहे थे पीटीए में शामिल कुछ लोग, चंद लोग हैं, सिर्फ चंद, उनकी भी चारपाई कांपने लग पड़ी और हुकूमत की भी कांपे टांकने लगी हैं कि अगर इमरान खान इन हालात में खुल के आ जाता है, जबकि ये ज़रबे इस्तेकाम या पता नहीं क्या करना चाहते हैं जिसकी ज़रूरत ही नहीं है, मुल्क को एक नई जंग में, दुश्मन मुल्क की जंग में धकेलना चाहते हैं। और उन्होंने कहा कि अगर इन्होंने अफ़गानिस्तान में टीटीपी को किया, अफ़गानी हुकूमत को एतमाद में लिए बगैर, तो पाकिस्तान में दोबारा दहशत गर्दी की लहर बढ़ जाएगी। पहले ही हमने 80 लाख शहादतें दी हैं। नान इस सिलसिले में हुकूमत की बुखलाहट और इंतकामी कार्रवाइयों और निचले दर्जे की गिरने की इंतहा यहाँ तक हो गई है कि तहरीक इंसाफ को पूरे मुल्क में कहीं भी केपी के अलावा जलसा करने की इजाज़त नहीं देती। दर्जनों मरतबा तहरीक इंसाफ के लीडर इस्लामाबाद जलसे के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, लेकिन इंतज़ामिया जैसे ज़ाती गुलाम है, पिंडी हो या इस्लामाबाद या पंजाब का कोई ज़िला, मरीम नवाज़ ने शरीफान ख़ानदान के गुलामों की एक फ़ौज तैयार कर ली है ब्यूरोक्रेसी की शक्ल में, चाहे वो DIG है, IG है, चीफ सेक्रेटरी है, डिप्टी कमिश्नर है, कमिश्नर है, सेक्रेटरी हैं। इंतज़ामिया ने अदालतों की हुक्म अदूली को मामूल बना लिया और उनके हकामात से फुटबॉल खेलते हुए नज़र आते हैं। और PTI के मुताबिक इनकी सरपरस्ती चीफ जस्टिस मुबैना तौर पर फाइज ईसा भी कर रहे हैं, जो इन्हें हर तरफ से इंसाफ के रास्ते बंद कर रहे हैं। अब तहरीक इंसाफ ने कहा सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। अब बात तहरीक इंसाफ के माइनस करने की नहीं, पाकिस्तान की सर्वाइवल की बात है। अगर ये वतन रहा तो ये फ़ौज रहेगी, ये अदलिया रहेगी, ये ब्यूरोक्रेसी रहेगी, अवाम रहेगी, ये कारोबारी रहेंगे। ये लुटेरे कारोबारी पैसा तो 90% टैक्स चोरी करते हैं, लेकिन हुकूमत को इन्वेस्टमेंट करते हैं। और इस पर इमरान खान ने अब खुल के खेलने का हुक्म दे दिया है और कहा जा रहा है कि ये 3 माह हुकूमत के लिए अब ख़तरे की घंटी ही घंटी है, क्योंकि IMF इनको पैसे नहीं दे रहा। बिजली की कीमत महंगाने की वजह से लोग अपने घरों के बिल जला रहे हैं और एक बहुत बड़ी मूवमेंट शुरू होने वाली है महंगाई के हाथों, जिसको लीड तहरीक इंसाफ करेगी, वकला करेंगे, सिविल सोसाइटी करेगी, आम शहरी करेंगे, जो इस हुकूमत को जुल्म सितम और जबर के, महंगाई के सताए हुए हैं। ये हुकूमत ना जबर से बात आएगी, ना जुल्म से बात आएगी, ना फसादियत आएगी, क्योंकि इसके साथ आवाम की हमायत नहीं है। इनके पास सिर्फ डंडा है, लोगों के खिलाफ झूठे मुकदमत करना, उनको जेलों में बंद करना, उनके घर में तोड़फोड़ करना, चादर चारदीवारी का तकद्दस पामाल करना। नून लीग की तो ट्रेनिंग ही है। ये बेनज़ीर के साथ भी उन्होंने यही सलूक किया था, जरदारी की ज़बान काट दी थी, बेनज़ीर के खिलाफ पंफलेट छापे थे। खैर, हम फिर आज के ही जलसे पे रहते हैं। वो मौक़िफ़ बनाया कि तसादम होगा। खैबर पख्तूनख्वा से आने वाले काफिलों को टूल प्लाजा पर रोककर मुकामी कारकुनों की गिरफ्तारी और तशद्दुद की सूरत हाल जैसे खदशात मौजूद थे।
ہوئے نہیں موجود تھے، تو بھائی پھر آپ پی ٹی آئی کی قیادت، آپ باشعور لوگ ہیں، عمر ایوب نے مارے بھی کھائیں، انہوں نے طاقتور حلقوں سے تشدد بھی کیا، ان کے جسم پہ نشان آئے، فیصلہ 10 دفعہ سوچے لیکن ایک دفعہ فیصلہ کرے تو آگے بڑھے۔ عوام آپ کے ساتھ ہے، آپ کا لیڈر آپ کے لیے 10 ماہ سے قربانی ہے چھوٹے سے سیل میں دے رہا ہے، جس نے ساری عمر VVIP زندگی کھا لی۔ عمران خان ایک انٹرنیشنل شخصیت ہے، نواز شریف بیچارہ گوال منڈی کی شخصیت نہیں ہے، سیاست میں آیا تھا، عمران خان کو ویسے ہی عروج ہے، لیکن ہر پارٹی کی پالیسی ہے، انہوں نے جلسہ کے منسوخ کر دیے۔ اس لیے پی ٹی آئی کی قیادت نے کسی حد تک، تو کچھ لوگ کہتے ہیں دانش مندی کیا، میرے خیال میں جلسہ کرنا چاہیے تھا۔ حق لینے کے لیے اب رکس مطالبے سے حق نہیں ملتا، جدوجہد کرنی پڑتی ہے۔ پاکستان بنانے کے لیے بھی آزادی کی تھی، اور 70 سال سے جنہوں نے ہمیں غلام بنایا ہے ان کے لیے بھی جدوجہد کرنا ہوگی، لیکن یہ پی ٹی آئی کا انٹرنل معاملہ ہے۔ دانش مندی کیا لیکن حکمت عملی زیادہ دیر نہیں چل سکتی، پی ٹی آئی کو کہیں نہ کہیں تو جارحانہ حکمت عملی اپنانا ہوگی، یہ میرے جیسے اور کچھ غیر جانبر حلقوں کا خیال ہے۔ حکومت کو انگیج کرنے کے لیے عمران خان ہی کافی ہے، اس کا ایک بیان پوری دنیا کے اخبارات میں شہ سرخیاں ہوتا ہے۔ اس نے بھوک ہڑتال کا کہا تھا، انہوں نے کہا یہ تو بھوک ہڑتال پوری دنیا میں شروع ہو جائے گی، خالی اڈیالہ جیل میں نہیں ہوگی، اور یہ حکومت عمران خان کے بھوک ہڑتال کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی۔ وہ عمران خان ہے، وہ جھکے گا نہیں، وہ روٹی کے ہاتھوں پاوے، لالو انڈے، ہیلی کاپٹر جہاز والے شریف فیملی نہیں ہے۔ یہ عمران خان کی بھوک ہڑتال ہوگی، ہر شہر میں لوگ نکل آئیں گے، ہر گاؤں میں نکل آئیں گے، کریا نکل آئیں گے، انٹرنیشنل اوورسیز پاکستانی ہڑتال کریں گے اگر عمران خان اس کا حتمی فیصلہ پارٹی قیادت کے بعد کرتا ہے۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ حکومت کو انگیج کرنے کے لیے عمران خان ہی کافی ہے، جس نے جیل میں بیٹھے پوری ساری جماعتوں کی لیڈرشپ کو گمایا، اور آپ نے دیکھا ہے آج کل نواز شریف سیاست میں لاپتہ ہے، تلاش گمشدہ ہے۔ وہ بیچارے حکومت بھائی ان کا وزیر اعظم، بیٹی وزیر اعلیٰ، پھر بھی تلاش گمشدہ، گمنام ہو چکے ہیں، سیاست میں ان کا کوئی فعال رول نہیں رہا۔ بہرحال ان کو پی ٹی آئی کی جو قیادت باہر موجود ہے، انہیں اپنے حکمت عملی کو اب بدلنا ہوگا، میرے خیال میں جارخانہ بنانا ہوگی، قربانیاں تو دینا ہوگی۔ چادر چار دیواری کا تقدس پہلے بھی ممال ہو رہا ہے، ایک گھر میں توڑ پھوڑ ہو رہی ہے، 10 دفعہ ڈیرے توڑے جا رہے ہیں، گھر توڑے جا رہے ہیں، لیکن گھر بیٹھے تو ان جابر، فسادیت، جبر، ظلم، ناانصافی کے علمدار حکمرانوں سے نجات بظاہر ممکن نہیں۔ اب عمران خان کا دیکھتے ہیں نیکسٹ فیصلہ کیا کرتے ہیں۔ عمران خان نے آل پارٹی کانفرنس میں شرکت کا فیصلہ کر کے حکومت کو ایک بار پھر بیک فٹ پر لا کر کھڑا کیا ہے۔ جو عمران خان تک جاتا ہے وہ تو حکمت عملی بالکل کلیئر ہوتی ہے، کیونکہ یہ اپنی من مانی کر کے آپریشن نہیں کر سکتے۔ ادھر جا کے پی ٹی آئی مخالفت کرے گی تو انہوں لگ پتا جائے گا، پورا کے پی کا ایک بندہ اس آپریشن کے حق میں نہیں ہے، ایک بندہ نہ، یہاں تک کہ مولانا فضل الرحمان ANP وہ کہہ رہے ہیں کس لیے کر رہے ہو، اگر آپریشن ہوگا یہ کیسے ممکن ہے کہ بے دخلی نہ ہو، قتل و غارت نہ ہو، لوگ گھر نہ چھوڑے۔ عمران خان کی یہ اسٹریٹجی اچھی ہے کہ انہوں نے آل پارٹی کانفرنس میں جانے کی ہدایت کر دی ہے۔ اگر ایک یکجہتی کی فضا قائم کر لی تو عمران خان کی پیشکش کے جواب میں حکومت کو بھی مثبت جواب دینا چاہیے۔ عمران خان نے تو آگے بڑھ کے ملک کی خاطر کر دیا۔ عمران خان نے بھوک ہڑتال کی بات کر کے بھی حکمرانوں کی نیندیں حرام کر دی ہیں۔ میں نے پہلے ہی کہا یہ بھوک ہڑتال اڈیالہ جیل نہیں، KPK میں بھی ہوگی، بلوچستان میں بھی ہوگی، سندھ میں بھی، پنجاب کے بھی شہروں میں اور اوورسیز بھی ہوگی۔ انہیں لگ پتا جائے گا، یہ جو ادھر بیٹھ کے جیل کو کنٹرول کر رہے ہیں نا، کھانا ان کے اندر بھی نہیں جائے گا، الٹیاں کر کے نکلیں گے، انگلیں گے۔ یہ میڈیا کو غلام بنا لیا، بیوروکریسی کو غلام بنا لیا۔ 24 کروڑ عوام کو آپ غلام نہیں بنا سکتے۔ وہ خوف زدہ دور ہے، ڈرے ضرور ہے، لیکن اس وقت سے ڈریں جب ان کا خوف، ڈر آپ کے لیے نفرت بن رہا ہے بیوروکریسی کے لیے۔ ہمیں یقین ہے کہ آنے والے دن پاکستان کی بہتری کے ہوں گے۔ کسی نے کہا تھا یہ وقت بھی گزر جائے گا، اور آج کے جو ظالم ہیں کل انہیں حساب دینا ہوگا۔ یہی میرے اللہ کا نظام ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔